ہم کیا بتائیں عاشق آل نبی ہے کون، ہم کیا بتائیں عاشق آل نبی ہے کون، تقوا بتائے گا کہ محب نبی ہے کون. اگر سامنے نگاہ کے تقوی کا آئینہ چہرہ ہی بتائے گا خود متقی ہے کون. اب کردار کی زبان میں ہوگا یہ فیصلہ، جنت میں کون جائے گا اور دوزخ ہے کون، اب بچے بھی اپنے قوم کے رکھتے ہیں اس کا علم، پہلا امام کون ہے اور آخری ہے کون، اب دعویٰ تیری ملا کا تو سب کی زبان پہ ہے، تو ہی بتائے گا کہ محب واقعی ہے کون، اور عاشور یہ شفاعت مولا بتائے گی، محشر کے روز اپنی سزا سے بری ہے کون، اب میں اس محفل کے پہلے شاعر جناب رضوان صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ ہے، آپ اللہ تعالیٰ ضرور سے استقبال فرمائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. عدالت کا شوق ہے جس کو قدم قدم پہ ملانت میری وصول کرے، ہو علی کے منکر و جنت کا تو سوال نہیں، دعا کرو کہ جہنم تمہیں قبول کرے، کہتے ہو جس کے سسر کو تم کافر ملونو، آسرے میں بیٹھے ہو کہ شفاعت تمہاری وہ بطول کرے، ہماری ماں نے ہمیں جامع غدیری پلا کے پالا ہے، ناممکن ہے کہ کوئی بھٹکنے کی کبھی بھول کرے، پائے گا وہ رسول کی لعنت کا قیامت ہے لوگوں، جو ان کی آل کا تذکرہ نہ کرے صرف ذکر رسول کرے، تاریخ میں تحریر ہے تقی تیرا اعجاز، تقوی کی بادشاہی زہرا کا نوا پھول کرے، خواہش ہے نشاط و رضوان کی امام عصر کے سپاہی بنے، یہ دعا ہمارے لیے خود اللہ کے رسول کرے، اور علی کی جائے ولادت کی بات جب آئی، کہا خدا نے ہم اپنا مکان دیتے ہیں، اب میں گزارش کر رہا ہوں جناب اللہ
I'm not
क्या
जिसको तू मिल کہ مجھ سے کیا ہوگی
خوشی
نصیب ان کا ہے
چشم میں نہیں آئے نصیب ان کا ہے وہ چشم میں نہیں آئے جو آ گئے ہیں انہیں حاضری مبارک جو آ گئے ہیں انہیں حاضری مبارک ہو نصیب ان کا ہے وہ جشن میں نہیں آئے جو آ گئے ہیں انہیں حاضری مبارک ہو جو آ گئے ہیں انہیں حاضری مبارک ہو مقتدی ہو گیا سنا فرمائے خدا کرے کہ نشاط یہ امام کہیں خدا کرے کہ نشاط یہ امام کہیں ہوئی قبول تیری شاعری مبارک ہو ہوئی قبول تیری شاعری مبارک ہو سبھی کو آمد مولا تقی مبارک ہو نظمات اب میں بلا تاخیر گزارش کر رہا ہوں جناب سمر مناسی سے تشریف لائیں آپ حضرات نعرہ درود سے ان کا استقبال فرمائیں اللہم صلی علی محمد وآل محمد So
رضا خلد کی ضمانت ہے میرے لبوں پہ جو اذن رضا کی مدنت ہے روشن خیال والے کریں روشنی کی بات روشن خیال والے کریں روشنی کی بات جو متقی ہیں کرتے رہیں گے تقی کی بات جو متقی ہیں کرتے رہیں گے تقی کی بات اور گھر میں رضا کے آپ ولادت تقی کی ہے گھر میں رضا کے آپ ولادت تقی کی ہے اہل ولا کے واسطے یہ ہے خوشی کی بات اہل ولا کے واسطے یہ ہے خوشی کی بات اور ہے ان کے لفظ لفظ میں پروانۂ حیات ہے ان کے لفظ لفظ میں پروانۂ حیات ہے ان کی بات بات میں بھی زندگی کی بات ہے ان کی بات بات میں بھی زندگی کی بات اور جن کے دل و نظر میں ہے بو جہل کی صفت جن کے دل و نظر میں ہے بو جہل کی صفت ان کو ناراض آئے گی آلِ نبی کی بات ان کو ناراض آئے گی آلِ نبی کی بات جو ساقی نے جام مودت پلایا جو ساقی نے جام مودت پلایا تو مدہوش دل کو میرے ہوش آیا تو مدہوش دل کو میرے ہوش آیا جسے پی کے کافر بھی ایمان لایا جسے پی کے کافر نے کافر بھی ایمان لایا شراب ملا میں وہ جوہر دکھایا شراب ملا میں وہ جوہر دکھایا اور شراب مودت نے کی رہنمائی شراب مودت نے کی رہنمائی گناہوں سے بھی میرا دامن بچایا گناہوں سے بھی میرا دامن بچایا اب بڑھا دیتی ہے یہ عبادت کی لذت بڑھا دیتی ہے یہ عبادت کی لذت مزہ بندگی کا یہاں خوب آیا مزہ بندگی کا یہاں خوب آیا روش ہے نرالی میرے میں کدے کی روش ہے نرالی میرے میں کدے کی نہیں دیکھتا کوئی اپنا پرایا نہیں دیکھتا کوئی اپنا پرایا اب میرے میں کدے کی بلندی نہ پوچھو میرے میں کدے کی بلندی نہ پوچھو یہاں ہر بلندی میں ہے سر جھکایا میرے میں کدے کی بلندی نہ پوچھو یہاں ہر بلندی میں ہے سر جھکایا اب مجھے مل گئی جام کوثر کی لذت مجھے مل گئی جام کوثر کی لذت جو اس جام کو اپنے منہ سے لگایا جو اس جام کو اپنے منہ سے لگایا اب میسر نہیں ہوتی سب کو یہ نعمت میسر نہیں ہوتی سب کو یہ نعمت مقدر سے میں نے یہ مہخانہ پایا مقدر سے میں نے یہ مہخانہ پایا اور یہیں سے ملی دولت علم و حکمت یہیں سے ملی دولت و علم و حکمت طلب سے زیادہ یہاں آ کے پایا یہیں سے ملی دولت و علم و حکمت طلب سے زیادہ یہاں آ کے پایا
زمانے نے مجھ کو بہت آزمایا، زمانے نے مجھ کو بہت آزمایا، اور اسی میں سے سلمان کا نام، اسی میں سے سلمان کا نام چمکا، اسی میں سے سلمان کا نام چمکا، اسی نے کسی کو ابوذر بنایا، اسی نے کسی کو ابوذر بنایا، اور یہ میں ہے وہ میں جس کو پینے کی خاطر فرشتہ بھی گردوں سے گیتی پہ آیا، فرشتہ بھی گردوں سے گیتی پہ آیا، اور ہے ایک میں گدے کی بنا دو ساقی، ہے ایک میں گدے کی بنا دو ساقی، کسی نے بنایا کسی نے بسایا، کسی نے بنایا کسی نے بسایا۔ اب بتاتی ہے شبیر لفظوں کی خوشبو، بتاتی ہے شبیر لفظوں کی خوشبو، اسی میں میں میرا قلم ہے نہ آیا، اسی میں میں میرا قلم ہے نہ آیا، اسی میں میں میرا قلم ہے نہ آیا۔ اب میں گزارش کر رہا ہوں محترم شاعر جناب حسن جعفری صاحب سے کہ تشریف لائیں، آپ اللہ تعالیٰ کے درود سے ان کا استقبال فرمائیں۔ بھتی
बेटे पोते तो तुम्हारे
سفارش کیجیے مولا سے اور محبوب داور سے کہ محشر میں حسن کی ہو شفاعت بھائی سے کہا بھائی یہاں تو کوئی آثار نہیں ہے
تو میرے بھائی نے فرمایا، بہن میں امام وقت کہہ رہا ہوں، آپ انتظار کریں۔ اور یہاں تک کہ وہ وقت بھی آیا جب ہمارے آپ کے نوے امام اس کائنات میں تشریف لائے۔ روشنی تھی جو جل رہی تھی، یہ چراغ تھا جو جل رہا تھا، مگر جیسے ہی امام کی ولادت ہوئی اور امام اس کائنات میں آئے، وہ چراغ بجھ گیا اور ایک پورا گھر کیا پوری کائنات ہی روشن ہو گئی۔ اور میں تو کہا کرتا ہوں اس چراغ کی کیا حیثیت ہے اس سورج کے سامنے۔ عزیزان گرامی، اسی امام کے حوالے سے مجھے چند منٹ آپ کے سامنے گفتگو کرنا ہے۔ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام امامت کی تاریخ میں سب سے زیادہ کم عمر امام نے پائی، اس امام نے پائی، امام نے فقط 25 سال عمر پائی۔ 25 سال زمانے کی عمر ہوتی ہے، مگر 25 سال کے اس زمانے میں بھی امام نے دنیا والوں کو بتا دیا کہ امام ہوتا کیسا ہے۔ یہ امام نے اپنے آبا اجداد کی طرح ہر میدان میں سب سے آگے، چاہے علم کا میدان ہو، چاہے ثقافت کا میدان ہو، چاہے کوئی بھی اور میدان آپ لے لیجیے، ہر امام میں امام کے مقابلے میں کوئی نہیں ہوتا تھا۔ اے عزیزان گرامی، آپ سب جانتے ہیں کہ اس امام کی شادی اس سے ہوئی، مامون کی بیٹی سے، جس کا نام ام الفضل ہے، خود مامون کی بیٹی ہے، جو امام کی زوجہ کہلائی۔ اب آپ کے سامنے میں ایک تاریخ رکھنا چاہتا ہوں، جس وقت بنی عباس کے بزرگوں نے یہ بات سنی، کیا سنی؟ کہ بادشاہ وقت یعنی مامون امام سے شادی کرنا چاہتا ہے اپنی بیٹی کی، تو بنی عباس کے بزرگوں کو یہ بات بہت گیان ہوئی۔ کیوں؟ لوگوں نے یہ خیال کیا، یہ تصور کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بیٹی سے شادی کے بعد خلافت ادھر چلی جائے، شاید بنی عباس کے بزرگوں کو معلوم نہیں تھا، ارے ان کا دادا وہ ہے جس نے پہلے ہی یہ کہہ دیا تھا، جب علی کے پاس لوگ آتے رہے آتے رہے، علی انکار کرتے رہے، یہاں تک کہ جب ابن عباس آئے اور آن کے آواز دی، مولا جب آپ کے پاس لوگ آ رہے ہیں تو آپ اقتدار کو قبول کر لیجئے۔ تو میرے مولا اس وقت کیا فرما رہے تھے؟ اپنے جوتے کے اندر نال کر رہے تھے، اسے ڈانٹ رہے تھے، جو پیوند شدہ جوتا تھا۔ جیسے ہی ابن عباس نے کہا مولا اقتدار کو قبول کیجئے، تو احرام نے آواز دیا کہ ابن عباس کہتے کیا ہو، تم میرے حوالے اقتدار کی بات کر رہے ہو، اچھا یہ بتاؤ ما قیمت ہذا النعل، پہلے تو یہ بتاؤ اس جوتے کی قیمت کیا ہے، اس جوتے کی قیمت کیا ہے۔ تو ابن عباس نے کہا مولا، اسے اٹھایا پیوند شدہ جوتا، آواز کی مولا اس پھٹے ہوئے جوتے کی کیا قیمت ہو سکتی ہے؟ کوئی قیمت نہیں، لا قیمت لہا، کوئی قیمت نہیں ہے۔ جب ایک لا قیمت لہا کا یعنی کوئی قیمت نہیں ہے، ایک مرتبہ مسکرائے میرے امام، آواز دی ابن عباس ہم یاد رکھو، یہ جوتا مجھے زیادہ عزیز ہے تمہاری دی ہوئی حکومت سے، یہ جوتا مجھے زیادہ عزیز ہے تمہاری حکومت سے۔ اے عزیزان گرامی، اسی کے پوتے سے کہا جا رہا ہے، اسی کے پوتے کے بارے میں گمان کیا جا رہا ہے کہ کہیں کہیں یہ دنیا کا اقتدار، کہیں یہ دنیا کا داس امام محمدی تقی کی طرف منتقل ہو جائے۔ عزیزان گرامی، لوگوں کو خوف ہے بزرگوں کو، بنی عباس کے بزرگوں کو، کہ اگر کہیں شادی ہو گئی تو کہیں حکومت ان کی طرف میں چلی جائے۔ چنانچہ بزرگوں نے یہ طے کیا کہ ہم مامون کے پاس جاتے ہیں اور گزارش کرتے ہیں اور اس بات کے اوپر اصرار کرتے ہیں کہ آپ شادی نہیں کر سکتے،
امام سے، چنانچہ لوگ آئے امام کے پاس اور آواز کہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ آپ بادشاہ وقت ہیں، آپ مسلمانوں کے خلیفہ، آپ اپنی بیٹی کی شادی ایک عام بھائی دنیا کی نگاہوں کے سامنے ایک اقتدار والا ہے اور ایک گویا نشین ہے، ایک طرف دولت ہے، ایک طرف ثروت ہے، ایک طرف اقتدار ہے، ایک طرف حق و بچوں کی سزائیں ہیں، لشکر ہے، فوج ہے، ساری چیزیں ہیں، اور ایک طرف امام کے پاس ظاہر تو کچھ نہیں ہے مگر سب کچھ ہے، سب کچھ ہے امام کے پاس۔ چنانچہ لوگ مامون کے پاس آئے، کہا ہم اس بات کو نہیں برداشت کر سکتے کہ آپ ام الفضل کی شادی امام سے کریں۔ تو مامون نے کہا نہیں، میں تو امانہ ہوں، ادھر سے اشارہ آ رہا، آپ شادی نہیں کر سکتے۔ مامون کی طرف سے اشارہ آ رہا نہیں، اگر دنیا میں کوئی ان کے جیسا ہو تو نہ ہو۔ اللہ کبھی کبھی حقیقت جس کی زبان پہ چاہے بلوا دیتا ہے، بادشاہ وقت ہے، خلیفہ وقت ہے، وہ حقیقت بیان کر رہا ہے، کس کے سامنے؟ بلی عباس کے بزرگوں کے سامنے۔ کوئی ان کے جیسا ہو تو لاؤ۔ عزیزان گرامی، جب ساری کوششیں ناکام ہو گئی تو ایک مرتبہ لوگوں نے کہا کہ اچھا چلو امام کا امتحان لے لیتے ہیں، امام کا امتحان لے لیتے ہیں۔ مامون نے کہا ٹھیک ہے، امام کا امتحان لے لیا جائے۔ اب سوال اٹھا یہ کون لے گا امتحان؟ کہ ایک مناظرہ رکھا جائے۔ اچھا امام کون سن لیجیے، امام کی عمر کیا ہے؟ جس وقت یہ مناظرہ رکھا جا رہا ہے، جب یہ گفتگو ہو رہی ہے، امام 17 سال کے ہیں۔ دیکھیے ادھر ابن عباس کے بزرگوں کے پاس گھبراہٹ ہے، پریشانی ہے، حیرانی ہے، کس بات کی؟ مناظرہ رکھا گیا ہے۔ دیکھیے حقیقت کا علم تو سب کے پاس ہے کہ ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس لیے گھبراہٹ ہے، اس لیے پریشانی ہے۔ اب لوگ گئے آپس میں میٹنگ کرنے لگے، کہنے لگے کون ہے جو ہماری طرف سے امام سے مناظرہ کرے گا؟ میٹنگ ہونے لگی، کسی نے کسی کا نام پیش کیا، کسی عالی نبی کا، تو دوسرا اس کے اوپر ایک سوال کا نشان لگا دیتا تھا، نہیں اس کے اندر یہ عیب ہے، یہ اس پر ماہر نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ناکام ہو جائے، کسی نے دوسرے عالم کا نام لیا، اس کا نام پیش کیا جائے، اس کے اوپر بھی سوال کا نشان لگ جاتا تھا، نہیں اس کے اندر یہ عیب ہے، اس کے اندر یہ کمی ہے، یہ امام سے مناظرہ نہیں کر سکتا۔ خدا کی قسم ابن عباس کے بنی عباس کے بزرگ حیران ہو گئے، پریشان ہو گئے، کوئی نہیں ملا۔ تو بڑی ہی جدوجہد کے بعد ایک عالم تلاش کیا گیا، جو اس وقت میں کہتا ہوں کہ ان کی نگاہ میں پوری دنیا میں ان سے بڑا عالم نہیں تھا، میری نگاہ میں نہیں، بنی عباس کے بزرگوں کی نگاہ میں ان سے بڑا کوئی عالم نہیں تھا۔ اس کا نام کیا ہے؟ طالب علم کا، یحییٰ ابن اقسم، یحییٰ ابن اقسم، بڑا معروف و مشہور عالم، ہر فن کا ماہر، کبھی اس کے سامنے کوئی جیت کے آگے نہیں بڑھا ہے، اس کی قسمت میں ہار ہی نہیں ہے۔ چنانچہ جب ایسے عالم کا انتخاب ہوا اور بادشاہ سلامت کو خبر دے دی گئی کہ ٹھیک ہے ہم مناظرہ کے لیے آمادہ ہیں، ہماری طرف سے یحییٰ ابن اقسم ہوگا، خدا کی قسم بادشاہ وقت نے اعلان کیا، بادشاہ وقت نے اعلان کیا، تاریخ کا اعلان، وقت کا اعلان، فلا وقت فلا تاریخ میں یحییٰ ابن اقسم آئے گا ہمارے دربار میں، مناظرہ ہوگا، کس سے؟ ابو جعفر سے۔ دیکھیں امام کا کرتب ہے ابو جعفر کا مناظرہ ہوگا۔ اب خدا کی قسم ایک ہنگامی کیفیت ہو گئی، میں اس کی اور مثال دوں آپ کے ذہنوں کو قریب کرنے کے لیے، اگر خدا نہ خواستہ اگر یہ اعلان ہو جائے کہ ہمارے اس بنارس شہر میں آپ آئے سیستانی صاحب آنے والے ہیں اور وہ گفتگو کریں گے چند منٹ، تو بتائیے کوئی ہے ہر مجمعے کی؟ کہاں کہاں سے لوگ آئیں گے سننے کے لیے؟ آغا صاحب آ رہے ہیں، ہمارے مرجع وقت آ رہے ہیں، کیا گفتگو کریں گے؟ میں
خوشیاں لگائی گئی آپ ذرا اس منظر کو تصور کرنا ہے امام وقت 17 سال کے یحییٰ ابن اعظم زندگی کے آخری پڑاؤ پر اور اس مجمع میں 700-900 کرسی اس لیے لگائی گئی کہ آگے امام کے سامنے جہاں کے اوپر بڑے بڑے علماء فضلا تشریف فرما اور اس کے بعد وزیر روس آئے ملت حکومت سارے لوگ اس کے بعد ایک عوام جمع غفیر کاش اگر کیمرہ ہوتا اس منظر کو قید کر دیا جاتا اتنا پرلطف مجمع اور اتنا پرلطف مناظرہ نہ دیکھنے میں آتا خدا کی قسم جیسے ہی وقت کا اعلان ہوا تاریخ کا اعلان ہوا ایک مجمع ہے جو بادشاہ کے دربار کی طرف روانہ ہوا ہے وقت مقررہ پر سارے لوگ اب جب وقت سے پہلے ہی سارے لوگ آ گئے چلو یہ اپنی اپنی جگہ تلاش کر لیتے ہیں یہ اسماء عصری کی محفل نہیں تھی کہ ابتدا میں کچھ نہ ہوں آخر میں کچھ لوگ آ جائیں وہاں کو یحییٰ ابن اعظم کو سننے کے لیے پہلے ہی سے مقام محفل پر ہو چکی تھی جلسے کا مقام پر ہو چکا تھا بیٹھنے کی جگہ نہیں تھی چنانچہ وقت مقررہ کے اوپر یحییٰ ابن اعظم آیا بادشاہ کے قریب پہنچا اب ادھر پردہ اٹھا کسی نے کہا ابو جعفر آ رہے ہیں بس ایک مرتبہ ساری نگاہیں پلٹی امام کی طرف جوانی کی وہ عمر 17 سال کی وہ عمر امام محمد المصطفی علیہ الصلوۃ والسلام سوال یہ کیا
कि अबु जाफर ये बताए अगर कोई हालत इहराम में शिकार कर ले तो कफारा क्या है? सवाल पूरी तैयारी के साथ आया, सवाल कह दिया कि अगर कोई हालत इहराम में शिकार कर ले तो कफारा क्या है? खुदा की कसम जैसे ही ये सवाल मन से आया इमाम ने उस सवाल के ऊपर सवाल कायम कर दिया, इमाम ने उसके सवाल के ऊपर सवाल का निशान लगा दिया। अब आज भी यहया इब्ने अक्सम तुम्हारा सवाल ही मुहम है, गैर वाले है, मुहम्मद है, सवाल ही गैर वाले मुहम्मद है, कि अगर कोई हालत एहराम में शिकार कर ले तो कफारा क्या है? ए यहया इब्ने अक्सम ये बताओ किस कैफियत में वो शिकार कर रहा है, आया हिल में किया है या हरम में किया है, किस कैफियत में उसने शिकार किया है, हरम में किया है या हिल में किया है, मसले से वाकिफ था या जाहिल था, और अगर हिरण का
شکار کیا ہے تو ایک گائے دے گا۔ یہ تو حرم کے باہر کی بات ہو گئی، لیکن اگر حدود حرم میں کیا ہے تو پھر اس کا ڈبل ڈبل دے گا، اس کا ڈبل ڈبل دے گا۔ اس کے بعد امام نے کہا اس میں جاہل اور مسئلے سے واقعی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کے بعد امام نے آواز سونی ہے جتنے اکثر اگر بچہ ہے تو اس کے اوپر کوئی کفارہ واجب نہیں ہے، اگر بالغ ہے تو اس کے اوپر واجب ہے، اگر غلام ہے تو اس کے اوپر کچھ نہیں واجب ہے، مالک کے اوپر اس کا واجب ہے۔ زہاد کی وضاحت کر دوں،
اگر آپ نے اپنی بیوی کو کہ پشت کو اپنی ماں یا بہن کی پشت سے تشبیح دے دی تو حرام بیوی آپ کی حرام ہوگی. اگر آپ نے کہہ دیا کہ تمہاری پشت میری ماں جیسی میری بہن جیسی تو بیوی حرام. کب تک؟ جب تک کہ آپ کفارہ نہ دے. اس کا کفارہ کیا ہے وہ سن لیجیے. اس کا کفارہ یہ کہ یہ غلام آزاد کرے یہ غلام آزاد مگر اس زمانے میں غلام کا دور نہیں ہے. پھر کیا کرے؟ دو مہینے کے روزے رکھے دو مہینے کے روزے رکھے. اگر یہ بھی نہیں کر سکتا تو سات مسکینوں کو کھانا کھلائے تب جا کے عورت حلال ہوگی. سلام Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.